अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। हाँ जी, बैकग्राउंड इज सेम बिकॉज आई एम इन मदीना एंड इस वक्त मैं हरम के अंदर हूँ। तो ये है कि इधर से ही मैं आप लोगों के साथ वो सारे एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रही हूँ जो कि मैं फेस कर रही हूँ या मेरे पास जो क्वेरीज हैं उनके आंसर्स मुझे देने। अच्छा जी, मैं आज आपके साथ एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ शेयर कर रही हूँ, दैट इज़ उम्रा एंड रियाजुल जन्ना का परमिट। आपको सच कोई नहीं बताएगा। अगर आप आ रहे हैं, आप लोगों को बहुत ज़्यादा इस चीज़ के बारे में नॉलेज नहीं है, और अगर आपको इस चीज़ के बारे में नहीं पता होगा तो यहाँ रियाजुल जन्ना में आपको एंट्री भी नहीं होने देंगे। रियाजुल जन्ना आपको पता है कि हरम के अंदर एक जगह है जिसको कहते हैं जन्नत का हिस्सा, और वहाँ पर आपको 2 नफल पढ़ने होते हैं। तो वो उसके लिए आपको परमिट लेना पड़ता है, और अगर आपको नहीं पता और आप आ जाएंगे तो दे विल नॉट अलाउ यू। क्योंकि हमें पता था, हमने पाकिस्तान में ये ऐप जो है वो डाउनलोड कर ली थी। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे ही आपका वीज़ा आ जाता है, पासपोर्ट तो आपके पास होता है, तो आप अपना वीज़ा नंबर एंड अपना पासपोर्ट बोथ ये दोनों जो हैं आपने उस ऐप पे रजिस्टर करा लेने। अपना अकाउंट बनाना है, आपके हस्बैंड का अलग अकाउंट बनेगा, आपका अकाउंट अलग बनेगा, दोनों अकाउंट्स बना के रजिस्टर करा के अपने आप को। उसके बाद आपने काम करना है कि आपने इस ऐप के थ्रू इधर जब आप आ जाते हैं तो इट्स अ हैवी ऐप, क्योंकि इस पर लोड बहुत ज़्यादा होता है। लाखों लोग एक वक्त में उस ऐप को यूज़ कर रहे होते हैं ना, क्योंकि उस ऐप के ही थ्रू आपको उम्रा का परमिट मिलेगा और रियाजुल जन्ना में एंटर होने का परमिट मिलेगा। वरना आपको वो एंटर नहीं होने देते इफ़ यू आर नॉट हैविंग अ परमिशन लेटर, या यू कैन सी कि ऐप पे आपको परमिशन नहीं दी गई इधर की गवर्नमेंट की तरफ से, आपको वो एंटर नहीं होने देंगे। तो रियाजुल जन्ना के लिए ये है कि आपने इधर आ जाते हैं तो यहाँ पर आके आपने जो है वो इस ऐप को एक्टिवेट करा के, एक्टिवेट इन द सेंस कि रजिस्टर तो आपने पाकिस्तान से ही कर लिया, क्योंकि बहुत हैवी ऐप है, यहाँ पर थोड़ा टाइम लगाएगी। फिर आपने अपना जो है ना इसमें रजिस्ट्रेशन करा लेनी है, वो आपको परमिशन दे देते हैं रियाजुल जन्ना के लिए अलग और उम्रा के लिए अलग, ठीक है। उसमें स्लॉट्स बुक होती हैं। जैसे अब मेरी स्लॉट है वो, और वो स्लॉट्स भी बहुत जल्दी आपको नहीं मिलती। अब मेरी स्लॉट, द स्लॉट आई एम गेटिंग दैट इज़ ऑन 3rd of January, बिकॉज आई वॉज हेयर ऑन 29th of December, एंड मुझे स्लॉट मिली है 3rd of January की, और 4th of January को हमने यहाँ से निकल जाना है। तो 3rd of January की स्लॉट हमें मिली है, एंड इट इज़ लाइक वो भी रात के 9 से 10 के बीच में। तो आपको स्लॉट बुक करानी पड़ती है, ठीक है, कि आपने इस स्लॉट में लाइक वो जो अलॉट करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग हैं यहाँ पर, ये बात याद रखिए, ख़वातीन बहुत ज़्यादा होती हैं, तो उसमें आपको वो स्लॉट बहुत मुश्किल से मिलती है। तो मुझे जो स्लॉट मिली वो 1 घंटे के बीच में आप जाते हैं, मीन्स आपको वो कतारों में आपने खड़े होना होता है। उसके बाद वो आप ऐप दिखाएंगे, उसका स्क्रीनशॉट दिखाएंगे या वो ऐप दिखाएंगे, तब वो आपको एंटर होने देंगे। एक चीज़। दूसरा ये था कि अगर आप किसी एजेंट के थ्रू आ रहे हैं, आई डोंट नो अबाउट, क्योंकि हम तो किसी एजेंट के थ्रू नहीं आए, लेकिन यहाँ पर दुनिया भर के लोग आते हैं, दुनिया भर के। तो मैं जब मेरे साथ एक खातून थी, आई डोंट नो किस कंट्री की थी, उन्होंने, आई थिंक यूके की थी, उन्होंने मुझे कहा कि जिस एजेंट के थ्रू या जिस ग्रुप के थ्रू हम आए हैं, हमारे एजेंट ने हमें ये स्लॉट्स लेके दी हुई है, और ये जो हमारी पूरी लाइन खड़ी हुई है, इन्होंने ये स्लॉट हमारे लिए उन्होंने ही बुक किया। उन सबके हाथ में पेपर था, पेपर फॉर्म में वो स्लॉट्स उनके पास, मीन्स वो उनके पास परमिट था। तो ये बात याद रखिए, अगर आप किसी एजेंट के थ्रू आ रहे हैं तो आप उनको पहले बता दें कि वो आपको स्लॉट लेके दे, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे लोग भी आते हैं जो कि इतने पढ़े लिखे नहीं हैं, और यहाँ पर वो हर मीन्स स्लॉट के लिए, मीन्स जो आपको रजिस्ट्रेशन करानी पड़ती है, आपके पास एक जीमेल आईडी या ईमेल आईडी होनी चाहिए। तो उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप अगर किसी एजेंट के थ्रू आ रहे हैं तो प्लीज़ आप उनको बता दें, क्योंकि यहाँ के बहुत से लोग परेशान होते हैं कि जी हमें अंदर जाने नहीं दिया, और उनके पास जो है ना वो ऑफकोर्स इतने पढ़े लिखे भी मैंने देखे लोग नहीं होते। तो आप लोग ये अगर मेरा व्लॉग देख रहे हैं और आप लोगों को एजेंट के थ्रू कराना है, या आप लोग खुद भी आ रहे हैं, सो प्लीज़ आप किसी से इस ऐप को अपना, खैर ये तो आप, मैं साइड पे पिक्चर डाली हुई है, आप लोग देखते रहिए,
اس کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. دوسری چیز آپ نے کرنی ہے انسٹال کرنا ہے اپنے فون میں. اس میں رجسٹریشن کرانی ہے اور اس میں سلاٹ بکنگ کرانی ہے, ٹھیک ہے نا, اپنی ڈیٹ کے اکارڈنگلی جس ٹائم پہ آپ ادھر مدینہ میں موجود ہیں. یہ میں اس لیے اتنا کلیئرلی بتا رہی ہوں تاکہ ان لوگوں کو ہیلپ ہو جائے جن کو نہیں پتہ اس بارے میں. آئی ڈونٹ نو اباؤٹ دا پاسٹ, میں نے کبھی نہیں سنا کسی سے بھی کہ وہ لوگ انہوں نے کبھی سلاٹ بک کرائی ہو, ٹھیک ہے. فار لائک ناؤ آپ کو سلاٹ بک کرانی پڑتی ہے اپنی وہ ٹائم پیریڈ. سیم عمرہ کے لیے ہے, عمرہ کے لیے بھی آپ کو اسی ایپ پہ اپنا سلاٹ بک کرانا پڑتا ہے جو ڈیٹس میں آپ عمرہ کے لیے مکہ جائیں گے. سو یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ جب عمرے پہ آئیں گے تو آپ لوگوں کو, کیونکہ دیکھیں آپ یہاں پر مسجد میں نماز پڑھ رہے ہیں تو نماز تو پڑھ رہے ہیں, لیکن اگر آپ نے ریاض الجنہ نہیں گئے, آپ نے روضہ رسول نہیں اندر سے دیکھا, مینس اندر تو وہ نہیں جانے دیتے, باہر سے جالی نہیں دیکھی یا آپ نے سلام نہیں کیا, تو آپ کے دل میں ایک ارمان ساری زندگی رہے گا. دس از ریالٹی. تو اس کے لیے پریپیئر ہو کے آئیں, پہلے سے اپنے مائنڈ میں رکھ کے آئیں کہ آپ نے یہ سلاٹس جو ہے یہ پہلے بک کرا لینی ہے. اگر آپ پڑھے لکھے نہیں ہیں تو آپ کسی پڑھے لکھے کی ہیلپ لے سکتے ہیں. پاکستان میں ہی ایپ کو ڈاؤن لوڈ کر لیں, اپنے آپ کو پاکستان میں رجسٹر کرا لیں, کیونکہ یہاں ہم آئے ہیں اور ہم نے جب رجسٹر کر رہے تھے یہاں پر بہت ٹائم لگ رہا تھا. یہاں پر نیٹ کا تھوڑا سا آئی ڈونٹ نو اٹ واز ناٹ پکنگ اٹ, اور ہمیں تھوڑا بہت نہیں بلکہ میں تھوڑی سی پریشان ہو گئی تھی کہ کیوں جو ہے یہ ہمارا جو ہے سلاٹ بکنگ نہیں ہو رہی. اور یہاں پر جو ہے نا 2-3 جگہ بنی ہوئی ہیں فار ہیلپ کے لیے, تو وہاں پر ایک جگہ پہ ہم گئے. دیکھیں اب اتنا ٹائم آپ کے پاس بالکل لمیٹڈ سا ٹائم ہوتا ہے. اگر 2 ویکس کے لیے آپ آ رہے ہیں, آپ 1 ہفتہ یا مدینہ رہیں گے اور 1 ہفتہ مکہ رہیں گے, تو آپ یہ پریشانی میں ہی گزار دیں گے کہ ایک جگہ گئے, آپ نے ان سے پوچھا کہ جی میں نے میرا سلاٹ نہیں بک ہو رہا, تو وہ آگے سے کہتے ہیں یہ فاؤنڈ اینڈ لاسٹ اینڈ فاؤنڈ والی جگہ ہے, یہاں پر آپ کا نہیں ہوگا. پھر کسی نے, یعنی کہ یہاں کے لوگوں کے ساتھ لینگویج بیریئر بھی آپ کا ہوتا ہے. آپ ان سے جب پوچھ رہے ہوتے ہیں ان کو کافی چیزیں آپ کی سمجھ نہیں آ رہی ہوتی, تو وہ آپ کو بھیج دیتے ہیں کہ اس جگہ چلے جائیں, وہاں پر گیٹ نمبر اس کے آگے جو ہے وہ ہیلپ سینٹر ہے, وہاں پر جب آپ جاتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں. اور سیریسلی 2-3 گھنٹے ویٹ کرنے کے بعد وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو فاؤنڈ اینڈ لاسٹ ہے, اٹ از ناٹ فار یو. اور پھر ہمیں کسی اور جگہ بھی بھیجا اور انہوں نے کہا کہ نہیں یہاں پر تو کوئی اور مینس کام ہے. یہ مینس ضرور آپ نا تھوڑے سے پریشان ہو جاتے ہیں بیکاز آپ کو لینگویج کا بیریئر ہوتا ہے. ان کو عربک لوگ ہوتے ہیں, ان کو موسٹلی انگریزی نہیں آتی ہے, اور جو یہاں پر ہوتے ہیں لوگ نا ان کو وہ بھی آپ کی سچ ہیلپ نہیں کرتے. سو اس لیے یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو اگر اس طرح کا کوئی پرابلم فیس کر رہے ہیں ادھر آ کے, خدا نخواستہ, اس سے پہلے آپ اپنی سلاٹ بکنگ کرا لیں. نیچے میں ایپ کا جو ہے لنک دے دوں گی, آپ لوگ اس کو اسی وقت ابھی اپنے فون سے اس کو انسٹال کر لیں, رجسٹر کرائیں, تاکہ آپ لوگوں کو یہ ساری پرابلمس نہ فیس کرنی پڑیں جو کہ لوگ موسٹلی ادھر فیس کر رہے ہیں. وہ لاسٹ اینڈ فاؤنڈ کے آگے جمگھٹا بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں, اور جب وہ اوپن ہوتا ہے اس کو ان کو جواب ملتا ہے کہ نہیں جی دس از لاسٹ اینڈ فاؤنڈ اینڈ اٹ از ناٹ فار سلاٹ بکنگ. سو یہ بات یاد رکھیے گا, ٹھیک ہے. تو آئی ہوپ آپ لوگوں کو ہیلپ ہو گئی ہوگی. پھر بھی اگر آپ لوگوں کی کوئریز ہے ڈو لیٹ می نو, نیچے کوشچن کر لیں کامنٹ میں آپ لوگوں کے سارے کوئریز کا آنسر کلیئرلی کوشش کروں گی کہ میں آپ کو دے سکوں. اور دوسرا یہ ہے کہ میں نے کافی سٹوریز ڈالی ہیں انسٹاگرام پہ وچ آئی ایم شیئرنگ ڈے بائی ڈے. ابھی تو یہ آف کورس جب آپ لوگ میرا سارا دیکھ رہے ہوں گے یہ میں پاکستان جا کے ایڈٹ کر کے ڈالوں گی, بیکاز یہاں پر مجھے ہے کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ جتنی ہو سکتا ہے انفارمیشن شیئر کروں, اور اتنا ٹائم نہیں ہے ہوتا کہ میں اس کو ایڈٹ کر کے اپلوڈ کروں گی. تو میں پاکستان جاؤں گی, آئی ول بی ہیونگ اے لاٹ آف ٹائم. ادھر مجھے میری کوشش ہوتی ہے کہ موسٹلی ٹائم جو ہے وہ عبادت میں گزرے, اور ابھی بھی میرے پاس ٹائم تھا ظہر سے عصر کے بیچ میں, تو میں نے 3-4 ویڈیوز جو ہے وہ ان کو شوٹ کر لیا, کیونکہ اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ کافی رش ہو جاتا ہے, لوگ آ جاتے ہیں اور آپ اپنی عبادت میں لگ جاتے ہیں. ہوپ دس ویڈیو ول ہیلپ یو فار یور عمرہ, اینڈ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. سیریسلی یہاں آ کے دعائیں سارے کام آتے ہیں. سو سی یو ان شاء اللہ تعالیٰ ان میں نیکسٹ بلاگ. اپنا بہت خیال رکھیں, دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.